बिस्मिल्लाह रहमान रहीम अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा सुब्हानका ला इल्म लना इल्ला मा 'अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आप सबको आज के लेसन नंबर 8 में खुशामदीद कहता हूँ। जैसे कि आप सबके नॉलेज में होगा, हमने गुज़िश्ता 2 हफ़्ते जो नून साकिन और तनवीन के हवाले से, मीम साकिन नून मुशद्दद मीम मुशद्दद के हवाले से कुछ कवायद पढ़े थे, जिसमें बुनियादी तौर पे हम यही देख रहे थे कि कहाँ पर हम गुन्ना कर सकते हैं और कहाँ पर गुन्ना नहीं कर सकते। तो अल्हम्दुलिल्लाह उसकी काफ़ी तफसीली बहस हमने देखी और आज हम इंशाल्लाह एक नए मौजू के साथ हाजिर हैं लेसन नंबर 8 में। तो आज के लेसन में हमारे पास इंशाल्लाह कुछ नई चीज़ होगी। सबसे पहले हमारे पास आयत है कुरान मजीद की, वरत्तिलिल कुरआन तरतीला, सूरह मुज़म्मिल की 4थी नंबर आयत है। उसको अल्हम्दुलिल्लाह हम कई बार याद दहानी के तौर पर देख चुके हैं। कुरान मजीद को ठहर ठहर कर पढ़ना, इत्मीनान सुकून के साथ मानी में गौर करते हुए, और हम जो तजवीद के कवायद सीख रहे हैं उनको सबको साथ साथ अप्लाई करते हुए। तो आज हम अपने नए टॉपिक की तरफ आते हैं बिला ताखीर। हमारे पास आज का मौजू है रा को मोटा पढ़ने के कवायद और रा को बारीक पढ़ने के कवायद। तो ये एक इंटरेस्टिंग मौजू है। अगरचे ये लगता है इतना अहम नहीं है, लेकिन इसकी अहमियत बहुत ज़्यादा है, क्योंकि आपकी जो तिलावत होती है उस दौरान सबसे ज़्यादा मैटर करने वाली चीज़ें यही होती हैं कि कहाँ पर आप मद कर रहे हैं, कहाँ पर मद नहीं कर रहे हैं, और कहाँ पर गुन्ना कर रहे हैं, कहाँ नहीं कर रहे हैं। इसी तरह बाज़ जगह लेटर्स ऐसे होते हैं जिनको बाकायदगी से मोटा पढ़ा जाता है, उनको हम बारीक पढ़ देते हैं, और बाज़ जगह इसके ऑपोजिट होता है, हम बारीक पढ़ रहे होते हैं, मोटा पढ़ रहे होते हैं, वो बारीक पढ़ना होता है। जिस तरह बेसिक कॉमन मिसाल में आप देख लें, जिस तरह हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह, अब बारीक पढ़ने इसको अक्सर लोग लिल्लाहि पढ़ देते हैं। इसी तरह मिनल्लाहि, इसको अक्सर लोग मीनल्लाहि पढ़ रहे होते हैं, मीनल्लाहि। इसी तरह अल्लाहु अकबर पढ़ रहे होते हैं। तो ये सब कहाँ पे हमने बोल्ड पढ़ना है, कहाँ पर हमने उसको लाइट पढ़ना है, ये सब इंशाल्लाह आज के इस लेसन में हम तफसीलन देखेंगे। और आखिर में मैं इंशाल्लाह आपको इस तरह की एक बेसिक सी समरी इसकी दे दूंगा, जो कि आपको वन लाइन समरी में आपको पता चल जाएगा कि कहाँ पे हमें बोल्ड पढ़ना है, कहाँ पर बारीक। पहले थोड़ा सा इसकी तफसील देख लेंगे, आपको शॉर्टकट में नहीं बताऊंगा, ताकि आप जो है ना तफसील को पहले समझ लें। आखिर में इंशाल्लाह आपके लिए फिर एक शॉर्टकट इसका हाजिर होगा। कायदा नंबर 1 रा को मोटा पढ़ने के हवाले से यहाँ पर है, रा पर जबर या पेश हो तो रा को मोटा पढ़ा जाता है। तो ये यहाँ पर आप दो बात सीख रहे हैं, रा और लाम के हवाले से, ठीक है, लाम और रा। तो पहले हम देख रहे हैं रा के हवाले से। यहाँ पर तो रा पर जबर या पेश हो तो रा को मोटा पढ़ा जाता है। बजात खुद रा जो है उसकी हरकत की बात की जा रही है। अगर उस रा पर जबर या पेश होगी तो वो रा मोटी पड़ी जाएगी। जिस तरह यहाँ पर आप देख रहे हैं यरौनहा, तो बाई मिस्टेक हम अक्सर यरौनहा पढ़ रहे होते हैं, यरौनहा, ठीक है, तो ये गलती हो जाती है। नासवाराकुम, अभी बोल्ड है, इसमें आप देखें मेरी साउंड बिल्कुल बोल्ड रह रही है, नासवाराकुम। इसको अक्सर हम गलती से नसराकुम पढ़ रहे होते हैं, नसराकुम। और इसी तरह थर्ड नंबर पे आप देख रहे हैं अर्रहमान, इसको अक्सर लोग गलती से अर्रहमान बारीक पढ़ रहे होते हैं, अर्रहमान, ठीक है। तो ये हमने एक फार्मूला क्या पढ़ लिया अभी कि रा पर अगर जबर या पेश हो तो रा को मोटा पढ़ा जाएगा मुतलकन, आप इसको याद रख लीजिए सिर्फ। सेकंड साइड पे आप देखें, यहाँ पर एक डबल जबर की मिसाल है, सिर्रन। अब इसको भी बोल्ड पढ़ रहे हैं, सिर्रन, रब्बहुम अखबारहा। तो इन दोनों मिसालों में रा पर जबर है, और जो ऊपर टॉप की इसमें इस लाइन में मिसाल थी, इसमें डबल जबर थी। तो गोया कि सारी सूरतों में हम रा को यहाँ पर मोटा पढ़ रहे हैं। पेश की मिसाल हमारे पास है, अगर रा पर पेश हो तो कैसे उसको मोटा पढ़ा जाएगा, खैरुकुम, खैरुकुम। अक्सर लोग खैरुकुम पढ़ते हैं बारीक वाला। रुबामा, इसको अक्सर लोग गलती से रुबामा पढ़ रहे होते हैं, रुबामा। हालांकि ये रुबामा बोल करके रखना है इसको। और बोल करने का मैंने आपको सबसे आसान तरीका बताया था। किसी लेटर को अगर बोल करना है, मोटा करना है, तो उसके लिए आप मुंह को गोल कर लें तो वो लेटर खुद ब खुद मोटा हो जाता है, ठीक है। इसके लिए कोई एक्स्ट्रा लॉजिक की जरूरत नहीं होगी इंशाल्लाह। मर्रू, अब यहाँ पर आप देखें मर्रू, इसमें एक्स्ट्रा आप मुंह गोल रखें तो इंशाल्लाह ये बोल्ड ही रहेगा। अगर आप बारीक कर लेंगे मर्रू तो ये बारीक हो जाएगा, क्योंकि आपका मुंह सीधा रहेगा ना। जब आप मुंह गोल करें तो आपका रॉ जो है वो खुद ब खुद बोल्ड हो जाएगा। शर्रो, अब पेश की एक मिसाल यहाँ पर शद के साथ दी है,
تو اس صورت میں بھی بولڈ ہے شر. تو ان ساری مثالوں کو آپ نے اسی طرح سے ذہن میں رکھتے ہوئے یہ سمجھ جانا ہے کہ را پر اگر زبر ہو یا را پر پیش ہو تو اس صورت میں را کو موٹا پڑا جاتا ہے. یہ آپ بیسک سے ذہن میں رکھ لیں. تو زلزال کے اندر اس کی کچھ مثالیں آئی ہوئی ہیں، جس طرح وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ، اور یہاں پر أَخْبَارَهَا بِأَنَّ رَبَّكَ يَصْدُرُ النَّاسُ لِيُرَوْا أَعْمَالَهُمْ. اور لاسٹ میں آپ دیکھیں ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. تو اس طرح سے آپ ان سب مثالوں کے ذریعے پریکٹس کریں اور آپ کو انشاءاللہ اس میں جو ہے نا کافی امپرومنٹ نظر آئے گی. جب اس طرح آپ پریکٹیکلی اس کو کسی آیات پر اپلائی کریں گے تو انشاءاللہ آپ کے لیے زیادہ آسان رہے گا. دوسرا قاعدہ ہم دیکھ رہے ہیں. دوسرے قاعدے میں ہے اگر را پر جزم ہو، یعنی را پر پیش یا زبر نہ ہو، جزم ہو اور اس سے پہلے حرف پر زبر یا پیش ہو تو را کو اس صورت میں بھی موٹا پڑا جاتا ہے. تو یہ آپ دیکھیں انٹرسٹنگ سی بات ہے کہ را پر جزم ہو، اس سے پہلے اگر زبر یا پیش بھی آ جائے را سے پہلے، ٹھیک ہے، را سے پہلے والے حرف پہ، تو اس صورت میں بھی سیم فارمولہ ہوگا، را موٹا پڑا جائے گا. یہاں پر آپ دیکھیں را ساکن ہے، جزم ہے، اس سے پہلے با زبر ہے. اس کا مطلب ہم نے پڑھا را ساکن سے پہلے زبر یا پیش ہو تو تب بھی را موٹا پڑا جائے گا. برقن، اب اس کو برقن ہم باریک کر کے نہیں پڑھ سکتے. زرعن، الارض، ٹھیک ہے. تو یہ تین مثالیں اس کی تھی را ساکن سے پہلے زبر کی، اور دو مثالیں ہمارے پاس را ساکن سے پہلے پیش کی ہیں. یورو زاقون برہانن. تو یہاں پر آپ دیکھیں کہ ہم را کو ان صورتوں میں بھی موٹا پڑھ رہے ہیں جبکہ را ساکن ہے، اس سے پہلے پیش یا زبر ہے. تیسرے قاعدے میں ہم دیکھتے ہیں را پر وقف کیا جائے، گویا کہ را کسی آیات کے اینڈ میں مثلا آ رہا ہے اور اس سے پہلے والے حرف پر جزم ہو، یعنی را سے پہلے والے، را پر نہیں، ٹھیک ہے، را سے پہلے اگر جزم ہو اور اس سے بھی پہلے والے حرف پر زبر یا پیش ہو تو بھی را کو موٹا پڑا جاتا ہے. گویا کہ را سے تیسرے نمبر پر جو حرف ہے اس پر بھی اگر زبر یا پیش ہو تو اس صورت میں بھی را کو موٹا پڑا جائے گا. اس کا مطلب را پر جو ہے وہ زبر اور پیش کا اثر کافی دور دور تک رہ سکتا ہے. تو یہاں پر ہمارے پاس ایک مثال ہے، ہمارے پاس یہاں پر مثال ہے والفجر. اب یہاں پر ویسی ہم انشاءاللہ فیوچر میں نیکسٹ کچھ سلائیڈ میں دیکھیں گے کہ یہ باریک کس صورت میں ہو رہا ہے. ہم جس طرح والفجر پڑھ رہے ہیں، والفجر باریک پڑھ رہا ہوں میں نا، اور یہاں پر والفجر اس کو بولڈ پڑھ رہا ہوں. یہاں پر ہم نے اسپیشل پڑھا کہ وقف کی صورت میں را ساکن ہو، اس سے پہلے ساکن ہو، اس سے بھی پہلے زبر ہو یا پیش ہو، یہ فا والا جو نظر آ رہا ہے. تو اس ٹائپ کا جو اگزامپل ہوگی اس میں بھی را بولڈ پڑا جائے گا. جس طرح والفجر، اس کو ہم وقف کرتے ہوئے والفجر، ٹھیک ہے. اسی طرح والعصر، والعصر بولڈ ہو جائے گا یہ بھی. الناقوری، یہ باریک والا تھا کیونکہ را کے نیچے زیر ہے. جب ابھی ہم نے یہ قاعدہ پڑھا نہیں اس لیے اس سے زیادہ میں آپ کو توجہ نہیں دلاؤں گا. الناقور، تو یہاں پر پیش دو ساکن سے بھی پہلے ہی، را ساکن اس سے پہلے والا ساکن اس سے پہلے پیش ہے تو اس صورت میں وہی اس کا اثر ہو رہا ہے، وہ بول پڑنے والا. العسر، العسر، تو یہ بول پڑا جا رہا ہے یہاں پر. تو ان سب مثالوں کو آپ نے اچھے طریقے سے ذہن میں رکھنی ہے. چوتھا نمبر قاعدہ ہمارے پاس ہے اگر جزم والی را سے پہلے زیر دوسرے لفظ میں ہو یا جزم والی را سے پہلے خود زیر لگائی ہو تو ان دونوں صورتوں میں را کو موٹا پڑا جاتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ زیر کا جو ہے نا اثر کچھ ڈفرینس ہے بنسبت پیش اور زبر کے. تو اس لیے یہاں اسپیشل بتایا جا رہا ہے کہ اگر جزم والی را ہے اور اس سے پہلے زیر دوسرے لفظ میں موجود ہے، سیم اسی لفظ میں نہیں، اس جملے کے اندر نہیں، جملہ سے مراد یہی ہوتا ہے کہ ایک لفظ لکھا ہوا پورا جس میں 3-4 حروف بنے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے. یا جزم والی را جو ہے اس سے پہلے خود زیر لگائی گئی ہے، جس طرح اکثر ہم امر کے صیغوں میں لگاتے ہیں. وہ ابھی آپ سب نے شاید ایڈوانس ابھی امر کے پڑھے نہیں ہیں، ہم انشاءاللہ پڑھیں گے تو ہمیں وہ سمجھ آ جائے گی. تو اس صورت میں ہم کیا کریں گے، را کو بولڈ پڑھیں گے. کیوں؟ کیونکہ را ساکن سے پہلے زیر تو ہے لیکن الگ جگہ پر ہے، ٹھیک ہے، اور اس سے پہلے یا خود زیر لگائی گئی ہے. تو ان صورتوں میں کیا ہوگا، ان صورتوں میں را کو یہاں پر آپ دیکھ لیجئے موٹا پڑا جائے گا، ٹھیک ہے. تو یہاں پر مثالیں ہمارے پاس، اینر
तब तुम। अब देखें इसको, वैसे ही बेसिकली हम देखें कि उसूलन ये एनिर तब तुम होना चाहिए क्योंकि रा साकिन से पहले जेर है, लेकिन हमने लॉजिक क्या पढ़ा कि अगर किसी दूसरे लफ्ज में जेर हो तो उस सूरत में बोल्ड हो जाएगा, एनेरो तब तुम रब्बिर हमहुमा। वैसे ही बेसिकली देखा जाए तो रब्बिर हमहुमा होना चाहिए क्योंकि रा साकिन से पहले जेर है, लेकिन हमने ये पढ़ा कि अलग जुमले में ये अलग है, रब्बि और इरहमहुमा अलग है, तो इस सूरत में इसको बोल्ड कर देंगे। ठीक है, ये आप थोड़ा सा नोट कीजिएगा यहाँ पर स्पेशली, रब्बिर हमहुमा लिमनिर तदो रब्बिर जिऊन। और सेकंड साइड पे आप देखें आमिरो तैबू अल्लज़िर तदो अज़ाबिनिर खुद मनिर तदो। ये सारी की सारी रा को बोल्ड पढ़ने की वो मिसालें हैं जिनमें रा साकिन है और उससे फासले के साथ उससे पहले वाला जो लफ्ज है उसके अंदर जेर आ रही है, तो उस सूरत में हम रा को बोल्ड पढ़ रहे हैं। और सेकंड हमने इस कायदे में क्या पढ़ा था, रा साकिन से पहले अगर जेर दूसरे लफ्ज में हो या जेर खुद लगाई हो, तो खुद लगाई हो उसकी मिसालें ये वाली हैं। ठीक है, जिस तरह यहाँ पर हमें पता नहीं होता कि क्या लगाना है, जब हम पढ़ लेंगे तो इंशाल्लाह हमें पता चल जाएगा। इरकब माना, तो अब उरकब इरकब अरकब ये कैसे डिसाइड करना है इंशाल्लाह ये हम इन फ्यूचर साथ साथ लर्न करते रहेंगे कोर्सेज में कि हमने कैसे इसको डिफाइन करना है। एरो जीऊन बोल्ड पढ़ना है, क्यों? क्योंकि हम यहाँ पर खुद जेर लगा रहे हैं, इसकी अपनी जेर बाकायदा पहले से लगी नहीं थी, अगर लगी होती तो फिर कुछ चेंज होता रूल। ठीक है, बोल्ड ना होता, शायद लाइट हो जाता। एरो जिया, एरो जिई, तो ये स्पेशल समझ लें कि ये स्पेशल रूल है कि रा साकिन हो और उससे पहले अलग लफ्ज के अंदर जेर हो या उससे पहले जेर खुद लगाई गई हो, तो उस सूरत में रा को बोल्ड पढ़ा जाएगा। ठीक है, इसके अलावा की मिसालों में यकीनन फिर रा को बारीक पढ़ा जाएगा। कायदा नंबर 5 है, जब रा पर जज़म हो उससे पहले जेर हो मगर रा के बाद मोटा हर्फ आ जाए तो रा भी मोटा पढ़ा जाएगा। देखिए, रा पर जज़म उससे पहले जेर, लॉजिकली ये भी बनती थी लाइट पढ़ने की, लेकिन रा के बाद अब मोटा हर्फ आ गया तो मोटे हर्फ की रिक्वायरमेंट होती है कि उससे पहले मोटा ही हर्फ पढ़ा जाए, तो इसलिए यहाँ पर स्पेशल है ये भी, आप ध्यान में रखें। और आप सब ने इसमें कंफ्यूज नहीं होना, ये ना हो कि आप सब कंफ्यूज होने लग जाएं। तो थोड़ा सा इस पर आपकी अगर प्रैक्टिस रहेगी, बाद में स्लाइड्स पे थोड़ा आप 2-4 बार रिवीजन करेंगे तो इंशाल्लाह आपको बिल्कुल ये बेसिक सी चीजें लगेंगी। तो यहाँ पर आप देखें, रा साकिन उससे पहले जेर, तो लॉजिक क्या बनता था, यहाँ पर रा बारीक पड़ी जाए क्योंकि रा साकिन से पहले जेर है, लेकिन हमने स्पेशल क्या पढ़ लिया अभी कि अगर रा साकिन से पहले जेर हो लेकिन बाद में अगर बोल्ड हर्फ आ जाए तो ये बोल्ड हर्फ जो है ये अपने से पहले लाइट रा को एक्सेप्ट नहीं करेगा, बोल्ड ही रा एक्सेप्ट करेगा, तो हम इसको बोल्ड पढ़ेंगे, मोटा पढ़ेंगे। पेरो तो सिन मेरो सोदन, पेरो ओतिन, पेरो सोदन लाबिल मेरो सौदी। तो ये एक चीज आप नोट कीजिए कि हमने जो स्पेशल रूल पढ़े हैं वो जबर और पेश वाले पढ़े हैं कि उनके बाद रा आमतौर पर जो है वो बोल्ड होती है और जेर के बाद रा आमतौर पर क्या होती है, लाइट होती है, बारीक होती है। लेकिन ये स्पेशल है कुछ जिसमें हम पे एक जुमला फासले पर, अगर एक लफ्ज फासले पर रा है फिर उस सूरत में बोल्ड होगा अगर पहले जेर भी आ जाए। एक हमने पढ़ा, एक अगर खुद जेर लगाई है उस सूरत में रा बोल्ड पढ़ा जाएगा रा से पहले। और यहाँ पर हम तीसरी मिसाल में रा साकिन से पहले जेर तो है लेकिन उसके बाद बोल्ड हर्फ है, रा साकिन के बाद मोटा हर्फ है, तो उस सूरत में रा को मोटा पढ़ा जाएगा। तो ये 3 जगह ऐसी स्पेशल हमने पढ़ी, बाकी कॉमन है, समझ आने वाली है इंशाल्लाह। तो अगर आपको फिर भी मुश्किल हो तो आप फिर बाद में मुझसे पूछ लीजिएगा, इंशाल्लाह मैं आप सबको अलग से तफसीलन गाइड करता रहूँगा। रा को बारीक पढ़ने के हवाले से हम देखते हैं, रा को बारीक पढ़ने के कवायद में से कायदा नंबर 1 है, अगर रा के नीचे जेर हो तो रा बारीक पढ़ी जाती है। ये मैंने आपको पहले एडवांस में इसलिए बता दिया था कि कुछ मिसालें ऐसी आ रही थी जो आप कंफ्यूज हो जाते हैं उसमें, तो इसलिए मैं आपको बता रहा था कि जो इसका बेसिक रूल बना हुआ है वो यही है कि रा के नीचे जेर या रा से पहले जेर तो रा बारीक। ठीक है, तो रा पर पेश, रा से पहले पेश, रा पर जबर, रा से पहले जबर, रा बोल्ड। तो ये बेसिक आप यही याद कर लें, मैंने आपको समरी यही देनी थी। अब हमारे पास देखें यहाँ पर रा जेर है तो इसको कैसे पढ़ना है, लेतुश रिक। और सेकंड मिसाल में आप देखिए रिजालुन, इसको हम रिजालुन नहीं पढ़ सकते, लेतुश रिक बोल करके नहीं पढ़ सकते। ठीक है,
اور تیسری مثال میں آپ دیکھیں مین الریح، اب اس کو مین الریح ہم بول کر کے نہیں پڑھ سکتے، الرجال، اکثر لوگ اس کو الرجال موٹا کر کے پڑھ دیتے ہیں، جبکہ اس کو موٹا پڑھنا صحیح نہیں ہے اصول کے مطابق۔ یہاں پر ہم نے را کے نیچے زیر دیکھی ہوئی ہے الرجال۔ تو اس طرح سے ان مثالوں کو آپ ذہن میں رکھیے، اور سورۃ القریش کے اندر ایک ہی مثال اس کی آپ کو ملے گی باریک پڑھنے کی، ایلافہم رحلۃ الشتاء۔ تو اس کو اسپیشلی اس مثال کو آپ یاد کر لیں، کیونکہ ہم نے QC1 میں بھی سیکھا ہے کہ مثال اگر ہمیں یاد ہوتی ہے تو قاعدہ خود یاد ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہاں پر آپ مثال یاد کر لیں تو معنی اور قاعدہ خود یاد ہو جائے گا۔ رحلۃ ہم نے پڑھنا، رحلۃ بول کر کے نہیں پڑھنا، باریک کر کے پڑھنا ہے۔ دوسرا قاعدہ ہے اگر را پر جزم ہو اس سے پہلے زیر ہو تو را باریک پڑھی جائے گی۔ تو جیسے گویا کہ را کے نیچے خود زیر تھی یا را سے پہلے زیر تھی، دونوں صورتوں میں را باریک پڑھی جائے گی۔ انذر، اب یہاں پر دیکھیں را ساکن اس سے پہلے زیر، انذر، اس کو زیرو موٹا کر کے نہیں پڑھ سکتے۔ یہاجر، اس کو ہم یہاجر بول کر کے نہیں پڑھ سکتے، ٹھیک ہے؟ فرعون، اکثر لوگوں کی آپ نے سنی ہوگی قرات فرعون، اس کو بول کر رہتے فرعون، یہ اس طرح نہیں ہوتا، فرعون باریک کر کے فرعون۔ اور اسی طرح فرعاتن، تو یہاں پر ہم نے کیا فارمولہ پڑھا کہ را کے نیچے زیر ہو یا را ساکن اس سے پہلے زیر ہو تو ان دونوں صورتوں میں را کو باریک پڑھا جاتا ہے۔ تیسرا قاعدہ ہے اگر وقف کی صورت میں را پر جزم لگائی جائے اور اس سے پہلے بھی جزم ہو اور اس سے پچھلے کے نیچے زیر ہو تو بھی را باریک پڑھی جاتی ہے۔ یہ اسی طرح جس طرح بولڈ پڑھنے میں ہم نے پڑھا تھا، سیم اسی طرح لائٹ پڑھنے کی فارمولے ہیں، بالکل وہی ہے۔ را پر وقف کرنا چاہتے ہیں اس سے پہلے جو ہے نا اس کے وہ بھی ساکن ہے، اس سے پہلے جو ہے وہ زیر ہے، تو وہ تیسری جو حرف ہے اس کی زیر کا اثر آخری والی را پر پڑ سکتا ہے اور وہ را باریک ہو سکتی ہے۔ جس طرح یہاں پر آپ دیکھیں را بولڈ ہے، یہاں پر کیوں؟ را زبر ہے نا، را زبر ہے، لیکن ہم وقف کرنا چاہتے ہیں السحر، تو یہاں پر آپ دیکھیں السحر۔ اسی طرح ہجر باریک ہے، الخبیر، قدیر، اثر کیا ہو رہا ہے کہ را پر ہم وقف کر رہے ہیں اور اس سے پہلے ساکن تھا اور اس سے پہلے زیر تھی، را ساکن اس پر وقف کر رہے ہیں، اس سے پہلے والا حرف ساکن، اس سے بھی پہلے تیسرے نمبر والا جو ہے وہ زیر تھا، تو اس صورت میں بھی را باریک پڑھی جا رہی ہے یہاں پر۔ چوتھا قاعدہ ہے اگر وقف کی صورت میں را پر جزم لگائی جائے اور اس سے پہلے جزم حرف یا پر ہو تو پھر بھی را باریک پڑھی جاتی ہے، چاہے جزم والی یا سے پہلے حرف پر زبر ہو۔ اب آپ یہاں پر دیکھیں کہ لوجک کیا بتا رہے ہیں اس را کو باریک پڑھنے کی، آپ دیکھیں را ساکن اس سے پہلے ساکن اس سے پہلے زبر، لیکن یہاں پر ہم نے تو ویسے ہی پڑھا تھا کہ وہ تو بولڈ ہو جاتی ہے، لیکن ہم نے اسپیشل کیا پڑھا؟ یا ساکن، یا آپ ذہن میں رکھیے، تو اس صورت میں را باریک ہو جائے گی، کیونکہ یا حرف ایسا ہے جس کو ادا کرتے ہوئے آپ زیادہ بولڈ لیٹر کو نہیں پڑھ سکتے اس دوران میں، تو اس لیے جس طرح خیرون اس کو بولڈ پڑھ رہے تھے نارمل حالت میں، جب وقف کر رہے ہیں خیر را کو باریک پڑھ دیا، غیر عام صورت میں تو ظاہر بات ہے را زبر تھا، اس کو ہم بولڈ پڑھیں گے، لیکن وقف کی صورت میں ہم نے کہا را ساکن پر وقف کر رہے ہیں، اس سے پہلے بھی ساکن، لیکن حرف جو ہے وہ یا ہے، تو یا ساکن ہونے کی وجہ سے اس را کو اسپیشل پھر ہم جو ہے نا مرتبہ دیتے ہیں، غیر الطیر، الطیر، ضیر، ضیر، السیر، السیر۔ تو ان صورتوں کو آپ، ان مثالوں کو آپ باقاعدہ بعد میں سلائڈ سے جو ہے نا بار بار ریویژن کر سکتے ہیں، اور یہ آپ کو انشاءاللہ بہت فائدہ دیں گی قرأت کے دوران۔ آپ کوشش کریں کہ ان بہت ساری چیزوں کو یاد کرنے کے بجائے تھوڑی سی چیز کو اچھے طریقے سے اگر آپ سمجھ جائیں، بجائے یاد کرنے کے سمجھ جائیں، تو یہ زیادہ آپ کے لیے پریکٹیکلی فائدہ مند ہوتی ہے کہ آپ اپنے قرأت کے دوران اس کو اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو اب ہم آخری مثال دیکھتے ہیں، اس کے بعد انشاءاللہ ہمارے پاس ٹائم تو کافی ہے، پریکٹس بھی ہم کر سکیں گے اگر آپ میں سے کوئی کرنا چاہیں میرے ساتھ۔ تو قاعدہ ہے لفظ اللہ کے لام کو موٹا یا باریک پڑھنے کے قواعد، اور یہ ہمارا کامن مسئلہ ہے ہم سب کا، خصوصاً پاکستانی جو لوگ ہیں ان کا بہت زیادہ مسئلہ ہے کہ وہ اکثر جگہوں پہ اللہ یا اللہ ان دونوں میں کنفیوز ہوتے ہیں۔ اللہ کہنا ہے یا اللہ کہنا ہے، مین اللہ کہنا ہے یا مین اللہ کہنا ہے، ٹھیک ہے؟
اسی طرح ہم کہتے ہیں للہ کہنا ہے یا للہ کہنا ہے، کون کیا کہ ان اللہ کہنا ہے یا ان اللہ کہنا ہے. تو یہ ساری کی ساری مثالیں وہ دے رہا ہوں میں آپ کو جو روزمرہ سننے میں آتی ہیں، لوگ اس میں غلطیاں کر رہے ہوتے ہیں. تو اس کے لیے ہمارا بیسک قاعدہ کیا بنا ہے، اگر لفظ اللہ کے لام سے پہلے حرف پر پیش یا زبر ہو تو لام کو موٹا پڑا جائے گا، اور اگر زیر ہو تو لام کو باریک پڑا جائے گا. بہت آسان سا فارمولہ ایک سلائیڈ میں، اور یہ ہمارا گویا کہ مسئلہ جو ہے وہ یہیں پر حل ہو گیا. جس طرح آپ دیکھیں یہاں ریڈ کلر کیا ہوا ہے، زبر ہے، اس کے بعد اللہ تعالیٰ کا نام ہے، زبر کے بعد اللہ، تو اس کو اللہ ہم نہیں بول سکتے، اللہ تعالیٰ، ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ. اسی طرح اللہم، بہت کامن مسٹیک ہوتی ہے ہماری یہ، اللہم ہم کرتے ہیں، ٹھیک ہے. واللہ عزیز حکیم، اس کو ہم اکثر غلطی سے واللہ عزیز حکیم پڑھ رہے ہوتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کے نام سے پہلے زبر یا پیش ہو تو اللہ تعالیٰ کا نام موٹا پڑا جائے گا. بس یہی فارمولہ آپ ذہن میں رکھ لیجئے. هو اللہ رفعہ اللہ علمہ اللہ. تو آپ بول پڑھنے کے لیے تھوڑا سا آپ کو، میں نے آپ کو شاید شروع میں بتایا تھا، آپ کو تھوڑا ایکسٹرا ایکٹنگ کرنی پڑتی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، جو کہ تھوڑا سا عجیب لگتا ہے، لیکن لفظ کی شیپ ایسی ہوتی ہے جس کے لیے آپ اگر اوور ایکشن نہیں کرتے تو آپ کا وہ حرف ادا نہیں ہوتا. تو اس لیے بعض جگہوں پہ ریکوائرڈ ہوتا ہے کہ آپ اس میں جس طرح قوف ہے، قوف کے اندر آپ ایکسٹرا اگر تھوڑا سا اس موومنٹ نہیں کرتے تو آپ کا قوف پھر لائٹ ہی رہے گا، باریک ہی رہے گا، کاف ہی رہے گا، کیونکہ کاف نارمل طریقے سے ادا ہو سکتا ہے. اگر قوف کو ادا کرنا تو آپ اپنی شکل بھی چینج کرنی ہوگی، اپنی سٹائل بھی چینج کرنا ہوگا، یہ سب کرنا ہوگا. اب سیکنڈ میں آپ دیکھیں باریک پڑھنے والی ہیں، اللہ تعالیٰ کے نام سے پہلے زیر آئیے تو اس صورت میں اللہ تعالیٰ کے نام کو ہم بول پڑھ رہے ہیں بسم اللہ. اب باریک پڑھنے کے لیے آپ دیکھیں گے، میں نے آپ کو پہلے اس طرح کی ایک مثال دی بھی تھی کہ آپ باریک پڑھنے کے لیے منہ کو سیدھا رکھیں، چوڑا رکھیں، گول نہ کریں. بسم اللہ، گویا کہ آپ کا منہ بند ہی چل رہا ہے، کھلا نہیں ہے. آیات اللہ ولیتق اللہ قل اللہم فی سبیل اللہ کل آمن باللہ. تو یہ ساری مثالیں اللہ تعالیٰ کے نام کو باریک پڑھنے کے حوالے سے تھی. تو آئی ہوپ کہ آپ سب کو آج کا ٹاپک اچھے سے سمجھ آیا ہوگا، آپ کو اس کا استفادہ بھی ہوا ہوگا انشاءاللہ. اور ہمارے اگر کسی پارٹیسپینٹس میں سے کسی کو اس میں ابھی بھی دشواری کا سامنا ہے تو وہ اس کو بعد میں ویڈیو کو اچھے طریقے سے غور سے دیکھ سکتے ہیں، سلائیڈز ہم شیئر کریں گے انشاءاللہ، ان کو دیکھ لیں. تو تھوڑا سا ریویژن کے بعد فرسٹ ٹائم لرننگ کافی مشکل ٹاسک ہوتا ہے، اکثر ہماری لرننگ تب ہی ہوتی ہے جب ہمارے امتحان ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے، ایسا ہی ہوتا ہے، یہ پریکٹیکل دیکھا گیا ہے. تو اس لیے آپ یوں نہ سمجھیں کہ آپ آج ہی ویسے ہو جائیں جیسے آپ کو ہونا چاہیے، آپ ہو سکتا کل ہو جائیں ایسے انشاءاللہ. تو آپ سب ریویژن پہ فوکس کریں تھوڑا سا زیادہ، اور پریکٹس پہ. السلام علیکم جی پریکٹس کے لیے میں وعلیکم ریڈی ہوں. السلام. جی جی، اچھا آپ اس پریکٹس چیز کی کرنا پریکٹس چاہتے ہیں. کرنی جی ہے. زائد صاحب کون سی صورت آپ سنائیں گے زائد صاحب؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. ماشاءاللہ بہت اچھا پڑھا آپ نے زاہد صاحب. اسی طرح سے ہمارے باقی پارٹیسپینٹس جو ہیں وہ بھی پریکٹس ساتھ ساتھ اگر کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں، ادروائز ہم پھر سیشن کلوز کر لیں گے. زاہد صاحب نے آپ کو سورۃ الفاتحہ سب کو ریمائنڈر کرا دیے، اور وہ ہم ہر سلائیڈ میں ہر لیسن میں شروع میں دیکھتے ہیں سورۃ الفاتحہ کو، تو وہ پریکٹس کے لیے ہمارے پاس بہترین ہتھیار ہے. تو اس طرح سے آپ سب پریکٹس کرتے رہیں، مین چیز پریکٹس ہی ہے. آگے ہم انشاءاللہ اگلے اسباق میں کچھ نئی انٹرسٹنگ چیزوں کے ساتھ ملتے رہیں گے. میں امید کرتا ہوں آپ سب کو جو ہے سمجھ بھی آتا ہوگا، اور اگر آپ کو سمجھ آنے میں مشکل ہے تو آپ پھر پوچھ لیجئے گا. تو اسی پہ سیشن کا اختتام کر لیتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. جزاکم اللہ خیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.